पी टी आई का तो कई दूर दूर तक भी इलेक्शन में हिस्सा लेने या इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए कोई चांसेस नज़र नहीं आते। सेनेटर साले शाह को एक तो जो पार्टी के जो अपने वोट बैंक के, एक तो वो उनको बासानी मिल जाएंगे। फिर सईद अनवर को पीके पे उतारा जाता है तो सईद अनवर के भी जो है वो सेनेटर साले शाह के साथ तकरीबन मिलते जुलते पार्टी के अलावा ज़ाती बेहतरीन ताल्लुकात हैं। लेकिन कहा जा रहा है कि अलमज़ेब महसूद को सूबाई असम्बली के लिए मैदान में उतरने का फ़ैसला हो चुका है कि उनके इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी अच्छे रवाबित रहे। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन, हयातुल्लाह महसूद आप लोग की खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जहाँ पर भी होंगे खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से खुश होंगे। आज हम बात करेंगे जनूबी वज़ीरिस्तान के सियासी मंज़रनामे के हवाले से, ख़ुसूसी तौर पर जनूबी वज़ीरिस्तान अपर के सियासी मंज़रनामे के हवाले से। जिस तरह आप लोग को मालूम है कि हुकूमत की जानिब से 8 फरवरी को आम इंतखाबात कराने का ऐलान किया है, तो इसी को देखते हुए पूरे मुल्क में और हर ज़िले में और इसी तरह जनूबी वज़ीरिस्तान में भी इलेक्शन के हवाले से तैयारियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। मुख्तलिफ़ पार्टियों की जानिब से उम्मीदवारों को मैदान में लाने के लिए सुलह मशवरे जारी है। कैंडिडेट्स के नाम फ़ाइनल किए जा रहे और जो ख्वाहिशमंद उम्मीदवार उन्होंने भी इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ किया है। ये तो कहना कबल इस वक्त होगा कि 8 फरवरी को इंतखाबात होते हैं या नहीं होते, लेकिन मौजूदा जो जिस तरह जो चल रहा है इसको देखते हुए ये कहा जा सकता है कि पहले तो बहुत मुश्किल है कि 8 फरवरी को इंतखाबात हो जाए, लेकिन फिर भी अगर 8 फरवरी को इंतखाबात होते तो उस सूरत में जनूबी वज़ीरिस्तान कबायली ज़िला ख़ुसूसी तौर पर अपर वज़ीरिस्तान में कौन सा ऐसा कैंडिडेट है और कौन से वो सियासी क़ुव्वत है कि जिसके बारे में ये कहा जा सकता है कि इनके वोट बैंक है और ये यहाँ पे सियासी जो अमल है उसमें या तो मुकाबला कर सकते या जीत अपने नाम कर सकते। तो मुख्तलिफ़ ज़राइयों से जो हमने मालूमात इकट्ठी की वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते। तो मुख्तलिफ़ ज़राइयों से हासिल शुदा मालूमात के मुताबिक इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है उसमें जनूबी वज़ीरिस्तान में 3 बड़ी सियासी क़ुव्वत है। एक सियासी क़ुव्वत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, दूसरा सियासी क़ुव्वत जमीयत उलमा इस्लाम और तीसरा सियासी क़ुव्वत PTM की ज़िले शाख़्स MZI है, यानी महसूल ज़वानान इत्तेहाद। लेकिन अगर मौजूदा सूरत हाल के तनाज़ुर में देखा जाए तो PTI का तो कई दूर दूर तक भी इलेक्शन में हिस्सा लेने या इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए कोई चांसेस नज़र नहीं आते। तो इसीलिए इस पे बात करना ही मेरे ख़्याल में अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो बाकी ये जब माइनस हो जाए तो पीछे 2 जो बड़ी सियासी क़ुव्वतें हैं वो रह जाती है। एक उसमें एक MZI है जो PTM की ज़िली शाख है, महसूल ज़वानान इत्तेहाद, जिन्होंने जो पिछले 2 सालों से सूबाई और कौमी असम्बली पे अपने उम्मीदवार खड़े कर रहे। और एक है जमीयत उलमा इस्लाम मुसलसल कई सालों से इस हलके पर हुक्मरानी कर रही है और कई सालों से न सिर्फ MNA बल्कि MPA सीट पर भी इस हलके पर अभी तक जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवारान ही जीतते आ रहे। तो MZI की जानिब से ताहाल तो कोई ऐसे नाम सामने नहीं आए, लेकिन कहा जा रहा है कि अलमज़ेब महसूद को सूबाई असम्बली के लिए मैदान में उतरने का फ़ैसला हो चुका है और कभी इम्कान है कि उसको सूबाई असम्बली की नशिस्त पर मैदान में उतारा जाएगा। जबकि NA के सीट के लिए अली वज़ीर इसके पास जो MZI के साथ या PTM के पास एक मौजूद और मजबूत तरीन उम्मीदवार है, जिन्होंने जो पिछले दौर में भी वो MNA रह चुके और MNA रहे। तो इसके मद्दे मुकाबिल अगर इस वक्त कोई सियासी क़ुव्वत है तो वो JUI है।
جے یو آئی کے پاس اس وقت بہت سارے کینڈیڈیٹس ہیں، این اے کے لیے بھی اور پی کے لیے بھی، لیکن موجودہ صورتحال میں جو لگ رہا ہے کہ اگر این اے کی نشست پر سینیٹر صالح شاہ کو، جو سابقہ سینیٹر ہے، جو قومی اسمبلی کا امیدوار بھی ہے اور صوبائی اسمبلی کا امیدوار بھی ہے، اگر اس کو میدان میں اتارا جاتا ہے تو سینیٹر صالح شاہ کو ایک تو جو پارٹی کے جو اپنے ووٹ بینک کے، ایک تو وہ ان کو بآسانی مل جائیں گے، اور دوسرا جو اس کو ایج حاصل ہے وہ ایج یہ ہے کہ سینیٹر صالح شاہ نے کہ وہ مسعود قوم کے علاوہ پارٹی سے ہٹ کر اپنے تعلقات قومی جرگوں میں شرکت کے حوالے سے مشران کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ اور مختلف طبقے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کے ساتھ اس کے ذاتی مراسم اور ذاتی تعلقات ہیں۔ مسعود قوم کے علاوہ اس کے دوتانی، سلیمان خیل اور وزیر قوم میں بھی ان کے اچھے تعلق ہے پارٹی سے ہٹ کر، تو ان کو یہ ایج بھی حاصل ہے کہ جو پارٹی کے ووٹ کے علاوہ جو ان کے ذاتی تعلق ہے، اس کے بنا پر بھی ایک کافی ووٹ بینک ان کو مل سکتا ہے۔ اور اسی کے علاوہ ایک اور بات بھی ہے کہ یہاں پہ جو انتخابات ہوتے ہیں، ایک تو عوام نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے، اور دوسرا کچھ اور قوتیں بھی ہیں جو الیکشن میں کبھی کبھار مداخلت کر کے لوگوں کو سامنے لے آتے، تو اس حوالے سے بھی سینیٹر صالح شاہ کو یہ ایج حاصل ہے، جو سابقہ سینیٹر صالح شاہ ہے، کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی اچھے روابط رہے، ان کے جو یہاں کی جو پوری قبائلی پٹی کی جو صورتحال ہے، دہشت گردی کی صورتحال، اس پہ بھی ان کی نہ صرف گہری نظر رہی ہے، بلکہ یہاں اس ایریا میں امن و امان اور دیگر معاملات میں بھی ابھی تک ان کا بہت مثبت اور پازیٹیو کردار ہے۔ اس کے علاوہ بارڈر کے اس طرف بھی حالات اور واقعات پہ ان کی گہری نظر ہوتی ہے، اور یعنی پوری قبائلی جو پٹی ہے، اس میں اس کا ایک گرفت ہے، ایک سسٹم ہے، اس کا ایک نظام بنا ہوا ہے، اور تو اس حوالے سے یہ ایج بھی ان کو حاصل ہے کہ سابقہ سینیٹر رہ چکا ہے، اور ساتھ میں اس کے اسٹیبلشمنٹ اور بیوروکریسی میں ان کے اچھے تعلق اور اچھے روابط ہے۔ اور پی کے لیے جو جمعیت علماء اسلام کے پاس موزوں امیدوار ہے وہ سعید انور ہے۔ اگر سعید انور کو پی کے پہ اتارا جاتا ہے تو سعید انور کے بھی جو ہے وہ سینیٹر صالح شاہ کے ساتھ تقریباً ملتے جلتے، سینیٹر سعید انور کے بھی پارٹی کے علاوہ ذاتی بہترین تعلقات ہیں، کافی اچھا کردار ہے ان کا، اور یہاں پہ قبائلی جرگوں میں اور دیگر معاملات میں ان کا پازیٹیو رول رہا ہے، تو جمعیت علماء اسلام سے ہٹ کے بھی لوگ ان کو سپورٹ کریں گے۔ دوسری طرف اس کے جو مد مقابل ہوں گے وہ این اے پہ جو پی ٹی ایم یا ایم زیڈ آئی کا، وہ علی وزیر ہوں گے اور علمزیب مسعود ہوں گے۔ تو ان دونوں کو اگر یہ امیدواران آپس میں میدان میں اترتے تو یہ قوی امکان ہے کہ جمعیت علماء اسلام اور ایم زیڈ آئی کو بآسانی شکست دے سکتے۔ بصورت دیگر جو دیگر امیدواران ہے جے یو آئی کے پاس، جس میں جو سابقہ ایم پی اے ہے اسام الدین مراج الدین شہید کا جو بیٹا ہے، وہ بھی ان کے پاس امیدوار ہے، لیکن ان کو کوئی نہ اس میں اس طرح علاقے میں اس کا گرفت ہے، اور نہ اس میں وہ کوالٹی ہے کہ وہ یہ مقابلہ کر سکے۔ البتہ ایک بات ہے کہ اس کو والد کی وجہ سے یہ ایج حاصل ہے، جس کو انہوں نے پچھلی مرتبہ بھی کیش کر کے الیکشن جیتے یا ان کو جتوائے گئے۔ باقی اس میں کوئی ایسی نہ وہ نہیں ہے کوالٹی کی جس کے بنا پہ ہم کہا جائے کہ وہ علمزیب مسعود کا وہ مقابلہ کر سکیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو این اے کے لیے دوسرا امیدوار ہے، وہ جو سابقہ ممبر قومی اسمبلی ہے جمال الدین، جو مسلسل 10 سالوں تک یہاں پہ ممبر قومی اسمبلی رہ چکا ہے، لیکن جمال الدین کے حوالے سے وہ ابھی ایک متنازع شخصیت بن چکا ہے۔ حالیہ دن میں ان کو جو فنڈ ملے، وہ فنڈ انکوائری کی ضد میں وہ ہر فرد علاقے کا ہر کسی کی زبان پہ یہ بات ہے کہ انہوں نے اس فنڈ میں بہت بڑے پیمانے پہ کرپشن کی، اس پہ انکوائری بھی بنی ہے، اور یہ بھی قوی امکان ہے کہ الیکشن سے پہلے یہ بھی ممکن ہے کہ اسے گرفتار بھی کر لیا جائے گا۔
تو یہ جو صورتحال تھی وہ میں نے آپ لوگ کے سامنے رکھی ہے۔ نئی ویڈیو کے لیے آپ لوگوں سے اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ ہم نے جو بھی گفتگو کی ہے یہ گفتگو ہمارے علاقے کے لیے، پاکستان کے لیے اور عالم اسلام کے لیے خیر کا باعث بنے، نہ کہ شر کا۔ اپنے ہوسٹ حیات اللہ مسعود کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔